Şahad Hüseyin Qırdedisa. Alhamdulillah Rabbil Alameen Wal Aqibatu Lil Muttaqeen As-salatu was-salamu ala من كان نبيا وآدم من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذريته وأولياء ملته وعلماء أهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله مل کے پڑھو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وصحابك يا محبوب رب العالمين اللہ رب العزت دی حمد و ثنا اور اس تے پیارے حبیب کبریا شب اسرا دے دولا باعث ارض و سما والیے عرب و عجم والیے مدینہ صاحب معطر پسینہ سرور قلب و سینہ راحت قلب و جان جانے کائنات بلکہ جانے جہانے کائنات حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم دی بارگاہ بے کس پناہ دے اندر حدیعہ درود و سلام عرض کرنے تو بعد میرے نہایت ہی واجب الاحترام علماء کرام سنا خانان شیرین لسان واجب القدر بزرگ و عزیز دوستو قابل صد احترام میری ماں بہنوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اج دی نورانی محفل پاک دے سلسلے ذکر میلاد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نے اکاد پذیرے جس دے اندر احکر نو حاضری دا شرف حاصل ہو رہا ہے میرے مسلک دے علماء اور سنا خنان میرے سٹیج دی زینت نے
ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਹਾਸਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆਇਆ ਕਰੀਮਾ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਸਨਾਖਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਕਰੀਰ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਸਰੋਬੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਲੇ ਸੁਨਤ ਵਾ ਜਮਾਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁੰਨੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦਾ ਕੋਈ ਇਹਤਮਾਮ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮਸਲਕ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇੰਗਣ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਬਲ ਉੱਥੇ ਅਲਾਮਾ ਗਫਰਾਨ ਸਿਆਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੇਰਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਫਾਰਗ ਹੋ ਕੇ ਫਿਰ ਆਵਾਂਗਾ। ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਾਂ। ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਸਨਾਖਨਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜਨਾਬ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹੁਸੈਨ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਿਆਲਕੋਟ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਸਨਾਖਾਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਨਾਖਾਨੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀ ਆਇਆ ਕਰੀਮਾ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤੀ ਉਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਮਾਰੂਜ਼ਾਤ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਮੌਜੂ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦੀ ਸ਼ਾਨ, ਔਰ ਜੇ ਵਕਤ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦੀ ਸ਼ਾਨ। ਤਵੱਜੋ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਜਿਸ ਗੁਲਾਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਮਕਾਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਖਲੀਫਾ ਦੋ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਨਲ ਲਜ਼ੀਨ ਆਮਨੂ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਈਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਵਾਮਿਲੁ ਸਾਲਿਹਾਤ ਤੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਸਯਜਅਲੁ ਲਹੁਮੁਰ ਰਹਿਮਾਨੁ ਵੁੱਦਾ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਆਮ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਕਰਾਉਣੇ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਰੱਬ ਖੁਦ ਉਹਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ। ਦੂਸਰੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਲਾਇਕਾ ਕਤਬ ਫੀ ਕੁਲੂਬਿਹਿਮ ਅਲ-ਈਮਾਨ ਵਅਯਦਹੁ ਬਿਰੂਹਿਮ ਮਿਨ, ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਨਕਸ਼ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹੁਲ ਅਮੀਨ ਨਾਲ ਮਦਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕਲਮਾ ਹੱਕ ਬੋਲਿਆ, ਕਫਾਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਜੁਟਲਾਣੇ ਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨੀ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨੇ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਤੇ ਛੁਪ ਕੇ ਲੁਕ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਆਕਾ ਜਾਨੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਮੱਕਾ ਪਾਕ ਦੀ 12 ਸਾਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੜੇ ਕਠਿਨ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੀ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੇ ਪਹਾੜ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਨਾਲ ਸੈਯਦਨਾ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਹਲਕਾ ਬਗੋਸ਼ ਇਸਲਾਮ ਹੋਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਮੁਆਵਨਤ ਨਾਲ ਦੀਨ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਔਰ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਔਰ ਆਪ ਦੇ ਰਫੀਕ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਦੀ ਮੁਆਵਨਤ ਨਾਲ ਐਸੀ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਈ ਕਿ 39 ਬੰਦੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਏ। ਜਦੋਂ 39 ਬੰਦੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਗਏ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੇ ਲੋਕ ਜ਼ੁਲਮੋ ਸਿਤਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦਾਰੇ ਅਰਕਾਮ ਵਿੱਚ ਲੁਕ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ,
کھلم کھلا نماز پڑھنے دی بھی اجازت نہیں. اگر مکہ تبلیغ کر دین تے لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے پتھر برسان دین, رستے اندر کنڈے بچھان دین. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ وچ کھلوتے ہوئے تے میرے نبی نے اپنے ید اللہ والے ہاتھ اٹھائے تے رب دی بارگاہ چ دعا کیتی, اللہم اید الاسلام والمسلمین بے عمر ابن الخطاب او عمر ابن الحشام. میرے مصطفیٰ جانتے سن کہ مکے دی سرزمین تے دو ہی سردار ایسے نے جنہاں دے روب تے دب دبے تو لوگ ڈر دین, ایک فاروق خطاب دا پتر عمر, دوسرا حشام دا پتر عمر. عمر نا سی ابو جہل دا, اور ابو جہل دے ابے دا نا سی حشام. اے جڑے لوگ رولا پائی پھر دین نبی پاک دا چاچا لگ دا سی, ابو جہل دا میرے مصطفیٰ نال کوئی تعلق نہیں, نبی پاک دا چاچا نہیں سی لگ دا. ہمیں لوگ اپنے کڑوں بے اوڑ پٹنگ گلان ٹھوکی جان دین. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے دادے دا نا حضرت عبد المطلب, اور ابو جہل دے پیو دا نا حشام ہے. تے پھر نبی پاک نال اودا کی تعلق ہویا؟ کوئی تعلق نہیں. ہاں برادری خاندان تے پھر قبیلے ہوندے ہی نے نا, لیکن نسبتی طور تے کوئی تعلق نہیں. او میرے مصطفیٰ دا گستاخ سی, بے ادب سی, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جاندے سن مکے وچ دو ہی نے, ایک خطاب دا پتر عمر, ایک حشام دا پتر عمر. مولا اینا دعا وچو ایک دے, اللہم اید الاسلام والمسلمین بے عمر ابن الخطاب او عمر ابن الحشام. مولا جے اسلام نو طاقت دینا چاہنا ہے, جے اسلام نو پھلیا پھلا ویکھنا چاہنا ہے, مولا یا خطاب دا پتر عمر عطا فرما دے, یا حشام دا پتر عمر عطا فرما دے. چونکہ میرے مصطفیٰ دی زبان وچوں پہلے خطاب دے پتر عمر دا نام نکلیا, رب کائنات نے فرمایا محبوب تیری زبان وچوں پہلا عمر دا نام نکلیا, تے ساڈی نگاہ قدرت وچ وی عمر فٹ آ گیا. منظوری ہو گئی, رب کائنات نے فرمایا محبوب دعا توں کریں میں قبول نہ کراں. آج مولوی پتہ کیا اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے فرمایا دعا کر, میرے نبی دعا کیتی رب آکھا میں تے قبول ہی نہیں کرنی. میں کہا لانتیا تینوں کی پتہ ہوئے مصطفیٰ دی دعا دا کیا, میرے آقا دعا نہیں میرے سرکار تے دل وچ خیال آ جائے رب کائنات اس خیال نو بھی پورا فرما لیتا. اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا بڑی شان سے جب دعائے محمد, عنایت کا جوڑا اور نورانی صحرا دلن بن کے نکلی دعائے محمد. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی دعا دا کی عالم ہے؟ میرے مصطفیٰ ہاتھ چکن رب کائنات دعا نو قبول نہ کرے؟ جیڑا رب فرماوے وما ینتکو ان الہوا ان ہو و الا وحی یوحا, سونیا تو نہیں بولدا جدوں تیرے لب ہل دے نے میں بولنا. تے پھر دعا مگر رہ جاندی ہے؟ بولو تے صحیح. پھر دعا مگر ہے؟ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہم اید الاسلام والمسلمین بے عمر بن الخطاب او عمر بن الحشام. میرے آقا نے عرض کیتی مولا جے اسلام نو طاقت دینا چاہنا ہے, اسلام نو پختہ ویکھنا چاہنا ہے, مولا یا خطاب دا پتر عمر دے دے, یا حشام دا پتر عمر دے دے. رب کائنات نے فرمایا سونیا تیری زبان تے پہلا خطاب دا پتر عمر آیا ہے, سونیا اساں اونوں فٹ کر لیا, ساڈی نگاہ وچ فٹ آ گیا. میرے آقا علیہ السلام انتظار کردے رہے, ادھر دارے ندوائے چ کافر کٹھے ہو گئے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے خلاف منصوبے بنن لگ پئے. ابو جہل کہن لگا اوے لوگو مکے والیو دین پھیلائی جاندا ہے, ساڈے بتاں نوں برا بھلا کہندا ہے. حضرات دی وقار مکے دے لوک اکٹھے ہو کے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے چاچا جان کھل گئے, جناب ابو طالب کھل گئے, جا کے کہندے نے محمد نوں منع کرو, اے ساڈے بتاں نوں برا بھلا کہندا ہے, اینوں منع کرو اے جنا کریا کرے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے بارے وچ مکے والے کہن لگے اینوں پوچھ لے, اے ابو طالب پوچھ لے ساڈے بتاں نوں برا بھلا نہ کرے, اسی
اسی مسکے دی سرداری دے دینے ہاں اسی تو شیزہ نال شادی کرانگے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے چاچا جان نبی پاک نو بلایا سامنے کھڑیاں کیتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ دے چاچا جان فرماندے نے بیٹا اے مکے والے لوگ اکٹھے ہو کے آ گئے نے اینو منع کرو ساڈے پتاں نو برا بھلا نہ آکھے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا چاچا رب کعبہ دی قسم ہے میرے ایک ہاتھ تے سورج رکھ دیتا جائے ایک ہاتھ تے چاند رکھ دیتا جائے پھر آکھن سمجھوتا کر لے پر چاچا میں پھر بھی پتاں نو برا بھلا کہنا نہیں جے چھڈنا میں برملا طور تے آکھاں گا بہت ٹھیک نہیں اللہ ایک کی اودی عبادت کرو ادھر میرے مصطفی تبلیغ کر دین ادھر دارے نو دعائے وچ قتل دے منصوبے بن دے پئے نے سنیوں غور کرو ابو جہل کہن لگا تواڈے وچوں کون اے جڑا محمد دا ماذ اللہ سر لے کے آئے گا سارے بیٹھے ہوئے نے خطاب دا پتر عمر اٹھ کے کھڑا ہو گیا آندا میں جاواں گا انہاں کہا تو جائے گا تے مکے دی سرداری دے دیاں گے 200 اونٹ دے ماں پالان دے دیاں گے مکے دی سرداری دے دیاں گے ایک تیری دوشیزہ نال شادی کر دیاں گے حضرات دیو کار عمر کہندا میں جانے محمد دا قتل کرن واسطے جانے جناب والا جدو کمٹمنٹ ہو گئی تے گھر چلے گئے ساری رات جاگ کے زہر نو زہر دی پان تلوار نو دے دے رہے تلوار تیز کر دے رہے تلوار نو زہر دی پان چڑھ دی رہی ادھر زہر دی پان چڑھ دی ہے ادھر نگاہ قدرت مشاہدہ فرما دی ہے حاطف تو آواز آئی اے عمر پتا تے سویرے لگنا ہے تیریاں تلواراں دے وار چل دے نے یا محمد دے نیناں دے وار چل دے دو نینے کٹورے لے دو نینے کٹورے لے تاہا دا سرمائے مازاغ دے ڈورے مل کے پڑھو تاہا دا سرمائے مازاغ دے میرے نال میں کہتا ہوں پڑھو تسی چپ کر گئے ہو آخری لفظ تے پڑھ سکتے ہو نا تاہا دا سرمائے مازاغ دے ڈورے لے تاہا دا سرمائے مازاغ البسرو بما تغا تاہا دا سرمائے مازاغ دے ڈورے نے تاہا دا سرمائے سنیو غور کرو تیڑ چڑیا عمر ننگی تلوار لے کے بازار جا گیا ٹریا جاتا ہے اگو میرے آقا دا غلام حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ نو ملے رستے وچ ویکھیا عمر جا رہا ہے اگے کدی عمر ننگی تلوار لے کے بازار وچ نہیں آیا اج کدھر پیا جاندا ہے قدم تیز نے چہرے تے غصے دے اثرات نے اگے ہو کے نبی دے غلام کھلو گئے کہندے نے عمر کدھر جا رہے ہیں عمر کہندا بڑی بے باکی نال بولے کہندا میں مات اللہ محمد دا قتل کرن واسطے جا رہا ہوں محمد دا سر لین واسطے جا رہا ہوں حضرت نعیم نبی دے غلام نے جدوں گل کیتی ہوئے غلام سنیا نہیں جاندا میرے آقا دی باقا علیہ الصلوۃ والسلام دا غلام بولیا کہندا عمر محمد دا سر لین واسطے جانا پیا اوتر جان تو پہلا اپنی بہن دے گھر ول جا تیری بہن وی تیرا پرویا وی اسے دا کلمہ پڑھ کے اسے دیاں زلفاں دے قیدی بن گئے پہلا ادھر تے جا ایویں ٹر پیا کسے کو پوچھیا کہ جی ابھی آئی عمر فاروق نے ارادہ ترک کیتا ہے ادھر نہیں گئے سیدھے امشیر دے گھر وال جا کے پہن دے کردا دروازہ کھڑکایا کنڈی کھڑکائی دروازہ ناک کیتا ہے تے پہن قران دی تلاوت کر رہی اچیا کو یار سبحان اللہ
فین قرآن دی تلاوت کر رہی ہے سورہ طہٰ دی تلاوت طہٰ دی شان والیا ارشان تے جان والیا مل کے پڑھو طہٰ دی شان والیا ارشان مل کے پڑھو طہٰ دی شان والیا ارشاں تے جان والیا ارشاں تے جان والیا شان تیری بلے بلے رب وی سلام کلے دشمنا دے پیراں تھلے چادراں وچھان والیا ارشاں تے جان والیا ارشاں تے جان والیا ارشاں تے جان والیا شان تیری بلے بلے رب وی سلام کلے دشمنا دے پیراں تھلے چادراں وچھان والیا ارشاں تے جان والیا ارشاں تے جان والیا عمر فاروق دروازہ کھڑکایا ہمشیر دی آواز آئی کون دروازے تے عمر کہندا میں عمر آیا بہن نے قرآن دا نسخہ پھڑیا تے قرآن دا نسخہ لکا دتا لوکی آندے نے لوکو بہن ڈر گئی کتے مارے نا میں کہنا نا ڈری نہیں بلکہ ہمشیر نے قرآن دا نسخہ کیوں لکایا بہن جان دیے قرآن پاک عمر پلیت کتے بے حرمتی نہ کرے قرآن دا نسخہ لکایا سنیو غور کرو جدو دروازہ کھولیا پرا کہندا نکی پئی پڑھدی سیں آکھیا میں نبی تے نازل ہون والا کلام پئی پڑھدی ساں حضرات دی وقار جھوٹ نہیں بولیا کیوں نہیں بولیا جڑا مصطفیٰ دا غلام بن جائے جھوٹ او دی نس وچ رہندا ہی نہیں ਉਹਦੀ ਨਸ ਵਿੱਚ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਵੇ ਵੀਰਾ ਕੁਰਾਨ ਪਈ ਪੜਦੀ ਸਾ ਭਰਾ ਬਾਰਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਲਿਆ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਸੁੱਟ ਦੇ ਕਦੀ ਥੱਪੜ ਮਾਰ ਕੇ ਖੱਬੇ ਸੁੱਟ ਦੇ ਭੈਣ ਵੇਂਦੀ ਆਪਣੇ ਖਾਵਨ ਵੱਲ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਉਮਰ ਪਿਆ ਮਾਰਦਾ ਅਜ਼ੀਅਤਾਂ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਵੇਖੀ ਡੋਲੀ ਨਾ ਆਪਦਾ ਖਾਵਨ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਔਰਤ ਨਾਜ਼ਕ ਸਿਨਫ ਹੁੰਦੀ ਏ ਤਕਲੀਫ ਹੋਵੇ ਜਲਦੀ ਹਾਏ ਕਰਦੀ ਏ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ ਬਹਿਨੂਈ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸੁਣੋ ਉਹ ਬੋਲ ਕੇ ਆਂਦਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਸ਼ਰੀਕੇ ਹਯਾਤ ਏ ਜੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਡੋਲੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕਰ ਲੈ ਇਹ ਜਾਨ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੀ ਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਿਉਂਦਿਆਈ ਮਰ ਰਹਿਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵਾਕ ਫਕੀਰੀ ਰਹੀਏ ਜੇ ਕੋਈ ਮਾਰੇ ਵੱਡੇ ਰੋਲੇ ਤੇ ਯਾਦ ਦੇ ਪਾਰੋਂ ਸੁਣੋ ਕਹੀਏ ਜੇ ਕੋਈ ਸੁੱਟੇ ਗੁੱਤੜ ਕੂੜਾ ਤੇ ਵਾਕ ਰੂੜੀ ਦੇ ਸਈਏ ਕਾਦਰ ਦੇ ਹੱਥ ਡੋ ਜਿਵੇਂ ਰੱਖੇ ਹੋਵੇ ਰਹੀਏ
حضرات نے اوکار توجہ کرو پرا مار وے کدی تھپڑ مار کے سرجے سٹ دے کدی کھبے سٹ دے تے پہن کو بول دی اے ویرا جنہ مرضی مار لے میں کلمہ نہیں او چھڈنا لو لوہان جسویں لیکن ویر نو ترس نہیں اوندا مار دے او دا کلمہ چھڈ دے اپنے باپ دا تیرا دین چھڈ کے کدے پیچھے لگ گئی اے اینا تے دس دے تینوں لبا او دے وچوں کی تینوں دسیا وہ کمال کی ہے عمر دی بہن بولی کہندی اے کماہ مدن گورا سب بدن نیچی نظرے کون کے خبرے ایک ماہ مدن گورا سب بدن نیچی نظرے کون کے خبرے ایک ماہ مدن گورا سب بدن نیچی نظرے کون کے خبرے وادی کھا کے خبر سنا کے سکھل ارے جیت گیا مورا تن من تن ہاں جیت گیا مورا تن من تن ہاں جیت گیا مورا تن من تن حضرات نے اوکار نعرہ رسالت نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی توجہ ہے حضرات دی اوکار توجہ کرو مار دیا مار دیا عمر تھک گیا توجہ ہے میں وہ گل کروں گا جڑے لوکی کر دین آندے نے مار دیا عمر تھک گیا پیچھے ہو کے کھلو گیا میں کہنا مولوی نا یہ گل نہ کر عمر تھکیا نہیں میرے آقا دی دعا دا اثر ہو گیا اثر ہونا شروع ہو گیا پسینہ صاف کر رہے ہیں اندھے پینا چھتی کرو کلام میں نویت لیا کے وخا جڑا تو پہی پڑھ دی سے پین بولی اندھی یہ ویرا ایک گل دسا ویرا قرآن پا کے تو پلیتے ویرا پاک شہ ہمیشہ پاک جگہ تے ٹھہر دیئے پلیت شہ ہمیشہ پلیت جگہ تے ٹھہر دیئے میرا قرآن پاک پہلا پاک ہو کے آ پھر کلام دا نسخہ تینوں دے دے وانگی میران دا پینا میں تے کفر دے دے رہا میں چرے آوان میں نو کی پتا یووے پاکی کنوں کندے نی پینا طریقہ دس دے پین طریقہ دس دے ویر گسل کر دے گسل کر کے آیا نی پینا میں نو بھی نسخہ بکھا پین قرآن پھڑیا پر آدھے ہاتھ تے نسخہ رکھے ہیں عمر نے پڑھنا شروع کی دے قرآن پڑھ دا جان دے نارے رون دا جان دے اکھا میں جان جو آگے چھام چھام تھرو آگے نارے قرآن دی تلاوت ہو رہی ہے یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم نالے قرآن پڑھیا جا رہے ہیں نالے روندے جا رہے ہیں اکھا میں چتھرو آ رہے ہیں پین ویر دے کوڑے آئی اندھی ویرہ پڑھنا قرآن تیر رونا کیوں ہے تیری آنکھا میں جھنجو کیوں آگے ویر بول کے آنڈا پینا روما کیوں نہ ایک قرآن ایٹا سوڑا ہے جدے یوتے آیا ہے آپ کٹا سوڑا ہے ایک قرآن ایٹا سوڑا جدے اتے نازل ہوئے آپ کٹا سوڑائے ہوئے گا پینا میں نو دی باہر گئے چلے چل عمر کے آپ پین پنو جڑے نو